ذکر ہو سکی بلکہ دو بھی نہیں ایک ہی. تو ایک صاحب نے بات کو کہا کہ صاحب وہ آپ نے چھ کہا تھا اور سب میں دو اور دو بھی ہوئی تو اس میں بھی ناقص لکھوا دیجیے. میں نے کہا لکھوا کیوں دوں, میں سنا کیوں دوں, تلوا دیجیے. تکمیل اس طرح کر دی جائے جیسے دین اسلام کی تکمیل ولایت علی سے ہوئی. تدریجن احکام آتے رہے, عقائد کی تلقین و تعلیم ہوتی رہی, اور جب سب ہو چکا تو آخری مرحلہ وہ آ گیا تھا کہ جس میں قدرت نے کہا کب تک منتظر بناؤں, کیوں نہ سند دے دوں اکمل تو کی. اللہ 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 اللہ. اس لیے میں جملے عرض کروں گا اور آپ سے وہ رجان ہی کے سلسلے میں میرا بیان پھر پھر کے رہ گیا اور میں اسی کی تکمیل کر دوں کیونکہ میں نے فہرست پیش کر دی آپ کے سامنے. تو اس میں میں نے کہا تھا کہ کمال رجل سن مرد کا کمال رجل کا چھ چیزوں سے بے سرا ہے, بے اکبر ہے, بے ہے اکتائے. دو چھوٹی چیز, دو بڑی چیز, دو حیات و حالت,
یہ دو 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 چھ اللہ اکبر وقلبہ ولسان، دو چھوٹی چیزیں جن پر اساس انسانیت ہے، رجل کے تکمیل کی قسط اول ہے، تو کیا ہے؟ قلب ہے اور لسان، دل ہے قلب اور زبان، یہ دو چیزیں ہیں. اگر یہ دونوں اس کاشانے جسد سے الگ کر دیے جائیں تو ایک مزبلہ ہو کے رہ جائے. صلوات زبان جو غیب کی خبر دیتی ہے، ایک وہ دل جو غیب سے علوم لیتا ہے. بات دل میں آتی ہے، اس کے بعد زبان پر آتی ہے. زبان وہ کہتی ہے جو دل میں، دل وہ ہے جو چھپا ہوا، تو چھپے ہوئے کی خبر کون دے؟ زبان ہی تو دے، کوئی اور تو دے نہیں سکتا. لہذا زبان خبر دیتی ہے، اصلی خبر وہی ہوتی ہے جو زبان بیان کرے. مگر کب خبر دیتی ہے زبان؟ جب دل سے متصل ہے. کاٹ کے الگ رکھ دو تو کوئی خبر نہ ہو. صلوات جب تک متصل ہے، رابطہ دل سے اور قلب سے اور زبان سے ہے، اس وقت تک خبر دیتی. لیکن اب آپ اگر چاہیں کہ زبان کو کاٹ کے بڑے محفوظ جگہ رکھ دیں اور کہیں کہ زبان تو ہے وہاں نہ صحیح یہاں صحیح، تو اگر وہاں سے یہاں ہوا تو اب وہ خبر نہیں ہے. اسے متصل رکھیے، فصل نہ ہونے کا سلوا کے لیے. بالکل متصل رکھیے تاکہ وہ رشتے ترجمانی باقی رہے اور دل میں جو ہے وہ زبان کہہ سکے. میں کہاں تک عرض کروں گا؟ زبان کا مسئلہ تو اتنا سنگین ہو گیا کہ آج ملک متزلزل ہے، ہنگامہ برپا ہے، اور ایسی ایسی زبان بندیاں ہو رہی ہیں کہ نہ پوچھئے مگر کہا کیا کیا جائے. ہر ایک کے منہ میں زبان ہے. سلام مجھے کہنا ہے، مجلس ہے، لہذا یہ بڑی عظیم قلب. قلب کو کیوں قلب؟ قلب معنی پلٹنے کا، اسی سے ہے انقلاب، اسی سے ہے تمام تقلب، یہ وہ پلٹنے کے معنی. تو ہر امت میں یہ پتا ہل جاتا ہے، اور ہر خوف میں یہ پتا ادھر سے ادھر مائل. جیسے شجر کے پتے میں ہواؤں کے آنے سے ادھر سے ادھر جمنی سے، یوں ہی خواہشات کے جھونکے جب چلتا اسی خواہشات کے آندھیوں میں اور اس کے جھونکوں میں، قلب کبھی ادھر کبھی کروٹ بدل کے ادھر، کبھی امائے کی کرن ہے، کبھی یاد کی شام ہے، کبھی حسرتوں کے کھمبار ہیں، کبھی وحشت کے خار ہیں، کبھی کل محو انتظار ہے، کبھی نظارہ کن محو محو ہے. قلب ہے ایک حال پر رہتا متقلب ہے، اس لیے عرب نے اس کا نام قلب رکھا متقلب. لیکن ہے کون؟ اول متحرک اقلیم میں جسد، سارے یہ آزاد کچھ نہیں. سب سے پہلے قلب ہی میں حرکت ہوتی ہے، اس کی جنبش سے پورے اقلیم جسد کے اندر
چھوٹے بڑے سے آیا سب میں چہل پہل پیدا ہوا. اول متحرک اور آخر ساکن سلوات. سب آزاد میں سے کچھ ہو جائے تو تو سب کچھ ہو جائے، لیکن یہ ساکن نہ ہو تو زندگی کا بیڑا رکا رہتا ہے، سنبھالے رہتا ہے. اور جب یہ ساکن ہو جائے تو پھر نہ پوچھئے، حیات اپنا بستر لپیٹ کے روانہ، اور موت کا لشکر آ کے ہمارے اندر بس جاتا ہے. لہذا اول متحرک اور آخر ساکن، یہ کون ہے؟ قلب ہمارا کیوں ہے؟ قدرت نے اس کو بیچ میں رکھا، وسط میں رکھا، ہاتھ میں نہیں رکھا ہے، پاؤں میں نہیں رکھا ہے، نہیں، جسم بھر کے اندر جو بیچوں بیچ کی جگہ وہ قلب کو رکھا ہے، تاکہ ہر ایک کو پہنچنے میں اور پہنچانے میں سہولت ہے، اور وہیں سے تقسیم ہوں، حرکات ہوں، حالات ہوں. تشریح دیکھیے علم الابدان کی تو معلوم ہو. صلوات بھیجیے. قلب کا یہ عالم ہے تو ذرا یہ بھی ملا رکھیے کہ قلب صدر کے اندر سینے کا پھلا ہے، اس میں قلب کا کاشانہ ہے، بڑی حفاظت سے بنانے والے نے رکھا، ہڈیوں کے کٹہرے لگا دیے، گوشت کا گلاب چڑھا دیا، رگوں کے جال پھیلا دیے، خون کی نہریں دوڑا دی، حواس کی شمعیں جلا دی ہیں، عقل کی کرسی رکھ دی ہے، واہنے کو اس کا کارکن بنایا ہے، متخیلے کو خزانچی بنایا ہے، ذاکرے کو یاد دلانے والا بنایا ہے، عاقل کو فیصلہ کرنے والا بنایا ہے، بیچ میں بیٹھا ہوا بادشاہ حکومت کر رہا ہے. سلوات یہ ہے. کر رہا ہے خاموش سارے رعایا بڑے وفادار. اگر کوئی بغاوت کرتا ہے تو پھر اس کے بعد وہ سوکھ کے رگیں رہ جاتی ہیں، پھر پہنچنا بند ہو جاتا ہے، پھر موت کا سامان ہوتا ہے، پھر ایسا مفلوج ہوتا ہے. سلوات. ایسا تعلق زدہ ہو جاتا ہے، مگر غضب یہ ہے کہ الگ بھی نہیں ہوتا ہے، بیکار مگر ملا ہوا. بھائی یہی تو غضب ہے، الگ ہو جا تو معاملہ سے آپ ہو جا. نظر دیکھنے والے کو دیکھا، سب کچھ ہے، ملا ہوا ہے، ساتھ ساتھ ہے، ہر جگہ ساتھ ہے، کیا ہے؟ مگر اسے کیا معلوم کہ اس میں کیا آفت ہے، کون سا فالج ہے کہ دیکھنے میں ہے مگر کہیں اٹھانے کو دوست نہیں، چلنے کو کہیں چلتا نہیں. تو دیکھیے تو اجنبی کو تو دھوکہ ہو ہی جائے، یہ ساتھ ہے مگر اب ساتھی پر وہ مر رہا. یہ تو دھوکا ہوگا، لیکن دیکھو کہ کارکن بھی ہے، اصل کا فیض بھی پہنچتا ہے، یہ صرف لپتا ہوا، لپتا رہنے سے تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا، کوئی اس سے اثر نہیں ہوتا. لہذا کل فل پان جو اپنی میں جسد میں فرما روائی کرتا ہے، ایک طرح کارکنان تکوین اس کے زیر فرمان کہ قوتوں کو معین کر دیا ہے کہ دیکھو حقداروں کا حق پہنچتا ہے. یہ نہ ہو کہ کوئی کسی دم شکایت کرے، دم تلوا دیجیے.
رگوں کو ان کا ظرف دیکھ کے، چھوٹی رگوں کو ان کے پیمانے پر رکھ کے، کوئی محروم نہ رہے صغیر و کبیر عدل کی بارگاہ میں، حق پا کے رکھتے ہیں، بڑی رگوں کو بھی دیتے، آنکھ کے ڈوروں میں بھی سرخی کرنا، تاکہ تھوڑی نظر شرمندہ نہ ہو. ہر ایک کہے کہ ہمارا حق مل گیا. کس نے یہ حق بانٹا ہے؟ اس نے بانٹا جس کو اس نے بنایا. اس نے بنایا پل زیادہ بانٹے ہیں. اگر اس کا بنایا نہ ہوتا تو قریب والوں کو زیادہ دے دیتا، دور والوں کو کم دے دیتا، رشتہ داروں کو زیادہ دے دیتا. تو اس کا نتیجہ جسم میں وہ بغاوت پیدا ہو جاتا کہ جسم کی رعیت باہم لڑنے لگتی، اور آخر میں کیا آنکھوں ریزی ہو، گھر میں بیٹھنا دشوار ہو جاتا. ماشاء اللہ خود نقطہ بتا رہا میں تو 27 برس سے خدمت کر رہا ہوں، آپ کے دل و دماغ بسے ہوئے ہیں، مجھے کچھ کہنا نہیں پڑتا. آپ پلیور پہچان پلوار ہے، اور مجھے کہنے کی ضرورت کیا ہے؟ میں تو وہ کہہ رہا ہوں جس کو میں کھلے اعلان کہوں، ہر جگہ کہوں. میری کوئی نقد تبصرے میں نہیں آ سکتا. کون کہے گا کہ کل نہیں ہے؟ کون کہے گا کہ اس کی فرما روائی نہیں ہے؟ کون کہے گا کہ اس کے ذریعے سے تمام جسم کے اندر امن و امان قائم نہیں ہے؟ کون کہے گا؟ سب کہیں گے. اور یہ بھی جو میں نے کہہ دیا وہ کون نہیں کہے گا؟ کہ آخر دنیا اگر کوئی ارض و بیکار ہوتا ہے تو ملا رہنے نہیں دیتا، کاٹ کے الگ کر دیتا. تلوار دے یہ ہمارا الگ کر دیتا ہے. کہو اس سے کہ کیوں الگ کر رہے ہو ملے ہوئے کو؟ وہ کہے گا تم سمجھتے ہو ملا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مرض بڑھتا جائے، شرائط کرتا جائے، بہتر یہی ہے کہ ان کو الگ کر. اور اللہ نے بھی ایسا ہی کیا، یہ ڈاکٹر ہی ایسا نہیں کرتا، اللہ نے بھی ایسا ہی کیا. ورنہ جس دین اسلام کا ماخذ صلح ہو، سلامتی ہو، اس میں شمشیر زنی، اس میں جہاد کی طرح ڈالنا، اس میں مجاہدین کے عزائم آزمانا، اس میں اپنوں کو لا کے موت کے دہن میں ڈال دینا اور شہادت کے جام پلا دینا، اور اس میں قتل، اس میں غزوہ، اس میں لڑائیاں، اس میں مارکے، اس میں ہنگامے. ارے یہ تو دین صلح کا ہے، مگر کیا کیجیے جب دیکھ لیتا ہے معبود کہ انسانیت کے پیکر میں کچھ آزائے کفر ایسے ہیں کہ جن کو جدا نہ کیا گیا تو سارا جسم سو جائے گا اور اسلام ختم ہو جائے گا، اسلام نہ رہے گا. تو کہتا ہے ارے ان کو الگ کر دو، مگر دنیا کی تلوار سے الگ نہ کر، ہم بھیجیں گے سلوار بھی. دنیا کی شمشیریں جا اور بھیجا چلتی، ہم تلوار بھیج دیں وہ جا اور بھیجا نہیں چلے. موقع ہوگا تو چلے، اور نہیں ہوگا نام میں رہے. اسلام نے کہا تلوار بھیج دے گا جو چاہے اٹھا لو. کیا میری تلوار ہے کسی سے اٹھے تلوار بھیجنے کا؟ نہیں سکتی.
تلواریں بنائی ہوئی بڑے بڑے لوگوں نے آزمانے کی کوشش کی مادی کرب کی تلوار بڑے بڑے دعوی کرنے والوں نے کہا کیسی تلوار ہے کیا ہے بلاؤ اس کو لائے تلوار لا کے رکھ لیا اس کو اڑھائیے تلوار ہے جی سرکار اچھا یہ ہے کیا ہے اس میں تلوار بنا کے ورد لگا ایک لکڑی کے اوپر وہ دو انگل بھی نہ کٹ سکتے ایک دیا یہی تلوار مشہور ہے بے کار لے جا بس کے کہتے ہیں سرکار میں نے تلوار دی ہے بازو نہیں دیا تلوار کاٹتی ہے مگر آپ چاہیے سلوا دیجیے میرے حبیب کا نہیں جب اپنے خانہ مشیت سے شمشیر بھیج رہا تو اپنے ہی گھر سے کوئی چلانے والا بھی دے باہر کا آدمی چلا نہیں سکتا لہذا جہاں کی تلوار وہاں کا سیاح تلوار سنیے لہذا قلب ایک عجیب و عظیم چیز ہے اول متحر آخر ساکن اللہ یاد رکھیے گا اول متحر آخر ساکن قلب کا یہ عالم ہے جب یہ عالم ہے تو ہم عقیدہ کہاں رکھیں تلوا دیجیے بھائی صدر ہے سینے سے لگا لیں یا قلب میں بند کر کے اللہ نے دونوں کو الگ الگ کر دیا اگر سینے میں تک لگایا تو اسلام اور قلب میں رکھ لیا تو ایمان واضح ہو جائے نا قرآن کے آئین میں افمن شرح اللہ صدره للاسلام معلوم ہوتا ہے اسلام کا مرکز صدر ہے شرح اللہ صدر اور ذرا ایمان کا تو ڈھونڈیے مرکز زینہ فی قلوب تمہارے قلب میں سجا ہے ایمان کتب فی قلوب اس نے لکھ دیا ہے قلب میں اب یہاں صدر نہیں معلوم ہے صدر اور ہے قلب اور ہے صدر اسلام کی جگہ ہے قلب ایمان کی جگہ یاد رکھے قلب ایمان کی جگہ اب میں کیا کہوں آپ سے کہ قلب میں کیا رہتا ہے اور صدر میں کیا رہتا ہے قرآن پڑھیے آخری سورہ جہاں ختم ہوتا ہے قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی قلوب کیوں نہیں وسوسے سے قلوب الناس ہے کسی نے جرت جو صدور کو کاٹ کے قلوب کر دیا نہیں نہیں صدور اور صدر میں کیا رہتا ہے اسلام ایمان تو نہیں رہتا تو قلب میں رہتا تو جب تک آدمی محض مسلم رہتا ہے وسوسے میں مبتلا رہتا ہے سدور نام نہ وسوسہ صدر میں
لوگوں کے انسانوں کے خطر میں بس ایسا ڈالتا ہے شیطان. اگر قلوب ہوتا تو ایمان بھی خطرے میں ہوتا. اسی لیے جتنی آوازیں سنتے ہیں آپ وہ یہی کہ اسلام خطرے میں ہے. بلا دے گا کسی نے نہیں کہا کہ ایمان خطرے میں. خطرے میں کیوں ہو؟ جہاں وسوسہ ہوگا وہ خطرے میں ہوگا, اور جہاں یقین ہی یقین ہے وہ اتنی نام سے ہے کہ محل اسلام صدر ہے, محل ایمان قلب ہے. صدر کو سجا نہیں تھا ایمان کے لیے زل دیا نبی, اس کو سج دیا. معلوم ہوا ایمان جہاں آیا وہاں سجاوٹ آ گیا ہے, اور یہاں ایمان نہیں ہے وہاں اجڑا ہوا گھر. اجڑا ہوا گھر ہے جہاں ڈھونڈیے تو کتاب کا ایک والا پہ گھر ہے ایک والا. اجڑا ہوا گھر ہے. اب اس ہنگامے میں اجڑے ہوئے گھر میں ہوتا ہی کیا ہے؟ ادھر سے سمیٹا ادھر سے سمیٹا کر دیا, ادھر کا ادھر ہو گیا, ادھر کا ادھر ہو گیا. ترتیب رہی نہیں, ایمان میں اگر ہوتا تو اس کی ترتیب پسند میں وہ مرتب کر دیتا ہے, مگر بسوسا وہ لینے نہیں دیتا. وہ کہتا آپ لے جائیے ہمارے لیے یہی ادھر ادھر یہاں کا ادھر ادھر کہہ کر اتنی پریشانی ہوئی خدا جانتا ہے ادھر کے ادھر ہونے میں کہ آج تو قرار ہی نہیں ہے نماز پڑھنے میں بھی کبھی ادھر کبھی ادھر. لہذا قلب محل ایمان, قلب محل ایمان, منزل ایمان, کاشان ایمان, جلوگاہ ایمان. سبھی جو کہیے وہ قلب. اب پوچھوں آپ سے قلب اور پھر ایسا معلوم ہوا کہ ارض جسد میں جسم کی زمین پہلی جو چیز وجود میں آئی متحرک ہوئی وہ قلب ہے نا پہلے. اب پوری زمین میں تو دیکھو کہ پہلی کون سی چیز وجود میں آئی. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وهدى للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخله کان آمنا. صلوات. زمین پر سب سے پہلے جو چیز وجود میں آئی ہمارے سامنے وہ اول بیت خانہ کعبہ پہلا گھر جسم کے اندر جو سب سے پہلے متحرک ہے وہ کون؟ ہمارا قلب. قلب کو کعبے سے کتنی مناسبت ہوئی, قلب کو کعبے سے کتنی مناسبت ہوئی. اب فرمائیے حضور کہ علی کعبے میں نہ پیدا ہوں تو کہاں؟
جب اولیت دونوں میں ہے تو قلب محل ہے ایمان کا، قلب محل ہے ایمان کا. اب نہ جانے کعبہ کس کا محل ہوگا، ایمان ہی کا ہوگا یا بے ایمان کا ہوگا؟ ایمان کا محل ہے نا، تو قدرت نے اس مناسبت کو باقی رکھا. تیرے جسم میں قلب منزل کعبہ، میرے روح زمین میں میرا گھر منزل قلب ارض. جب قلب دونوں متساوی ہیں تو میرا جو خاص بندہ ہوتا ہے وہ کعبے ہی میں جائے گا. محبت کو جب طلب کیا تو محبت ہاتھ میں نہیں ہوگی، پاؤں میں نہیں ہوگی، جسد میں نہیں ہوگی، کہیں نہیں ہوگی، اور اگر ہوگی زبان میں ہوگی تو زبانی محبت بڑی خطرناک. زبانی محبت بڑی خطرناک، اس محبت پر کوئی اعتبار نہیں. لہذا محبت وہی ہے جو قلب سے دل سے ہو. اب تو علی کی جگہ قلب میں آنا ہے، اور جب قلب میں رکھنا ہے تو آپ فرمائیے حضور والا، علی نے پیدا ہوتے ہی کعبے میں جتنے ادھر ادھر کے پتھر کے تھے آتے ہی تو ان کو نکال دیا. اب ہم علی کو بھی قلب میں رکھیں اور سلام علیکم. جو کعبے کا کاسر اسنام ہے وہ قلب انسانی کے اندر جب اس کا جلوہ ہوگا تو وہ کاسر شہوات ہوگا، اسنام کونیہ کا توڑنے والا ہوگا، اور حضرت کے بتوں کا شکست دینے والا ہوگا، اور تمام انسانی رضائل کے سنم جو ہمارے بیت قلب کے اندر آباد کر رکھے ہیں ہم نے، یہ ٹوٹیں گے نہیں جب تک بت شکن کا. کوئی آئے گا تو یہ توڑے گا، اور کسی سے یہ پوچھے گا ورنہ یہ ٹوٹنے والا نہیں. دیکھیے حضور کیا کہوں، بیان میں ادھر کا ادھر ہو جاتا پھر وہی دو رہ گئے. سلوات ہی کروں اس باپ کو، باپ کو بند کروں. کمال الرجل ستن، دو چیزوں سے ذرائع اما ذرا قلب ہو ولسان ہو، قلب ہے اور زبان ہے، بھائی یہ دونوں چیزیں ہیں. سبحان اللہ، کیا کہنا، دل و زبان جب ایک بڑا کامیاب وہ انسان ہے. اسی دونوں کے ایک نہ ہونے سے اسلام میں تفرقہ رہتا ہے. یہ دونوں ایک ہوتے تو سب بوزر و سلمان ہوتے. یہ دونوں ایک نہیں رہے، نتیجہ یہ ہے کہ ادھر جا ادھر جا، یہ کہ وہ کہ یہ کر، سامنے آداب تسلیمات، اس کے بعد جا کے اپنے گھر نہ معلوم کیا کیا راجہائے سربستہ. یہ سب ہونے سے نتیجہ یہ ہے ایمان رہتا یا کھلا کفر رہتا، کوئی آج زحمت نہیں ہوتی. بیچ والا جو آ گیا یہ بڑا غضب کر دیا اس نے، اس لیے کہ اسلام سے ہٹا کے بھی نہیں بنتا ہے اور اسلام میں رکھ کے راز بتاتے بھی نہیں بنتا. یہ درمیان میں برزخ اسلام و کفر کے بننا بڑا غضب ہو گیا. طبیعت جو راسخ ہوتی چلی گئی اس برزخیت کی، عادت جو پڑ گئی، تو نبوت کو بھی نبازی کر کے پتا چل گیا کہ رجولن میں ہے کہ نہیں. کیا کہیں، ورنہ یہ بس سے ممیت نہ رکھتے. لوٹے اندر روت ودن رجولن، اللہ اکبر، رجلن کے قید مجمع چھانٹنے کے لیے.
جلن سے قید نظمہ ہٹانے کے لیے، فرارن کے قید رشتہ توڑنے کے لیے، اور غیر فرار کے قید توقع باقی رکھنے، توقع کو محال بنانے کے لیے. اب جو لفظ آتے ہیں وہ مقراض منقبت مجمع کی بنتی جاتی، فضیلتوں کی تنابیں کٹتی جاتی. صبح ہوتے ہوتے صحابیت کا خیمہ ہی گر گیا. ہو گئی رات بھر ایک حدیث کے سمجھنے میں. ایک آدمی ہوتا تو میں کہتا کسی انتظار میں بیچارہ ہوگا، پریشان ہوگا، نہیں کال کا موقع ہوگا. جی نہیں، کل سب منتظر، سب منتظر. اب میں کیا کہوں حضور، یہ ایک اجماع ہے جو ہم نے دیکھ لی، کلمہ دے دیا ہم نے. بہرحال بھائی چار اور باقی ہیں، کہیے چھیڑوں نہ چھیڑوں، سلوا دیجیے. مگر پھر وہ کہیں گے کہ صاحب آپ لکھوا دیجیے، تو اب لکھوا کہہ دیجیے، جو لکھا ہے وہی سامنے آئے. تو اس لیے میں وہ بھی سنا دوں، پھر پڑھنا تو کیا. اما اکبر ایک سلوات، اما اکبر فرماتے ہیں رجل کامل ہونے کے لیے چھ چیزوں کی ضرورت تھی، دو تم نے سنی، زبان اس کی ہو ٹھیک، قلب اس کا ہو صاف، اور یہ دونوں جب مکمل پاک ہو جائیں تب انسانیت کا خانہ فضیلت صاف و پاک ہوگا. ابھی مگر کامل نہیں، کیونکہ گھر بن گیا ہے مگر اندھیرا ہے. پھر اب کیا کریں، دو اور چیزیں. اما اکبرا، دو بڑی چیزیں وہ بھی وہاں پہنچائے. کون؟ اما اکبر پاک لوہ و ہمت ہو سلوا. پاک و ہمت، اپنی کمال ان دونوں کے بعد، اور ہمت عالی ہو. جب یہ ہوگا تب جناب عالی، چہار دیواری ابھی بنی ہے تکمیل، سقف نہیں بنا، فرش نہیں بنا، تاکہ چھو ہے نا، کل مکمل کرنا ہے قصر فضیلت تو تکمیل انسان. لہذا فرماتے ہیں کہ اما اکبر، دو بڑی چیزیں آپ میں کیا ہونی چاہیے، عقل، عقل بڑی ہو. بڑا مارکا ہے، عقلی بیان بھی ہوتا مگر اب کیسے ہو، وقت بھی گزر جائے گا، دیر تک میں پڑھ بھی نہیں سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ عقل ہی وہ جوہر ہوگا کہ سب کچھ ہے، قلب بھی ہے، زبان بھی ہے، مگر عقل ہی ندارت. تو اب کیا ہوگا، جب عقل نہیں ہوتی تو آپ اپنی برادری میں اسے بیٹھنے نہیں دیتے. دیوانہ کسے کہے؟ کیا ہاتھ نہیں ہوتا، پاؤں نہیں ہوتا، جسم نہیں ہوتا، زبان نہیں ہوتی، آنکھ نہیں ہوتی، سبھی کچھ ہے مگر عقل نہیں. عقل جو نہیں تو برادری سے خارج. عقل نہ ہونے سے یہ ہوتا ہے، آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ عقل نہیں؟ اس لیے کہ بے موقع باتیں کرتا. جب عقل سمجھتے ہیں کہ اس کی عقل نہیں، بے موقع باتیں کرنے سے سمجھ میں آتا ہے کہ عقل نہیں. عاقل ہوتا تو اپنی جگہ پر بیٹھتا.
اتنے اقلا بیٹھے ہیں اپنی اپنی جگہوں بیٹھے, ایک بے اقلا آ جائے کبھی یہاں بیٹھے گا پھر کود کے وہاں بیٹھے گا پھر جائے گا وہاں بیٹھے گا, اسے قرار ہی نہیں کیونکہ عقل ہے ہی نہیں جو برقرار رکھے. تو بے عقلی کا مظاہرہ بتاتا ہے کہ جہاں چلنا چاہیے وہاں رک جائے گا, جہاں نہ جانا چاہیے دوڑ جائے گا. نشیب و فراغ کا فرق نہیں کرے گا, نصیب و فراغ کا فرق نہیں کرے گا. کوئی فرق نہیں, اس لیے کہ عقل کی کیا فرمائی نہیں. لہذا کمال عقل کا, عقل کا بیان میں کیا کروں کہ عقل کا ابتدائی حصہ تو اللہ دے ہی دیتا ہے مگر عقل خیولانی ہوتی ہے, عقل بالملکہ ہوتی ہے, عقل مستفاد ہوتی ہے, آخری چوتھا درجہ عقل بالفعل, بالفعل جس کی عقل بالفعل ہوتی ہے, جملہ نظریات غیوب بلا توجہ جدید و فکر جدید نفس سامنے حاضر ہوتے ہیں, سامنے حاضر ہوتے ہیں علوم غیبیہ بلا کسی تجسم اور بلا کسی تفکر اور بلا کسی ترتیب اور بلا کسی مشقت کے. وہ یوں دیکھتا ہے غیوب کو, انکشافات ہو جاتے ہیں تمام چیزیں. یہ کمال عقل کی دلیل ہے, کمال عقل کی دلیل ہے. اور یہیں سے آپ فرق سمجھیں رجل ربانی اور غیر ربانی. صلوات اللہ کا ذکر آ گیا ہے, گھبرائیے گا نہیں. جب اس نے عقل شروع کیا, میں بے عقلی نہیں کر رہا, اور عقل سے وقلا تو خوش ہوں گے, ان کو کہا ہے کہ زحمت. دیکھیے جو رجل ربانی ہے اس نے, اور ہم آپ رجل انسانی, خدا توفیق دے دے تو رجل ایمانی ورنہ انسانی تو ہوں. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے ذرا ایک لمحے فکر, چیز دیکھی کوئی چیز سونگھی کوئی چیز ایسی ہوئی, ہوا سے خمسہ نے کام کیا, اب یہ چلا یہاں سے تو یہ سب لے کے اس سے مشترک میں پانچوں ایک جگہ چپ, وہاں سے اس نے آگے بڑھا دیا, وہاں سے آگے بڑھا دیا, آخر کئی زینے طے کر کے عقل تک پہنچتی ہے ذات. اب آپ نے عقل کے سامنے تجزیہ کر کے تعریہ کر کے اور جو عوارض غریبہ ہیں ان کو ہٹا کے اور جو ادھر ادھر سے لپٹے ساتھ چلے آئے ہیں, اصل روح آپ نے جو چیز ہے وہ قانون کلی نکال دیا, اور باقی کہا لے جاؤ ہمارے دربار میں یہ کثرت یہ ہنگامہ یہ شور غل ٹھیک نہیں ہے, سب کو ہٹا دیا. یہ آپ کا آخری نقطہ تعقل و ارتقاء ہے, یہ آخری. اب عرض کروں رجل ربانی میں کیا ہوتا ہے, ادھر سے نہیں جاتا, عقل پر پہلے آتا ہے, اتر کے خیال پر آتا, اتر کے حس میں آتا, اتر کے زبان پر آتا. یہاں ادھر سے صعود ہوتا تب ادراک کامل ہوتا, ادھر سے حبوط ہوتا. اے خلوا دے دیا, فرمائیے حضور والا جب علوم کا اس کے یہ عالم ہے کہ اس کے علوم ادھر حواس کے ذریعے سے مادیت سے روحانیت کی طرف ارتقا نہیں ہوتا اور تعقل کی آخری منزل میں نہیں پہنچتے, بلکہ عقل ہی پر خلاق عالم
وہی نازل کرتا ہے اور اسی عقل سے ریزش ہوتی ہے اور ریزش ہو کر ظرف خیال میں آتا ہے اور ظرف خیال میں آ کر بقدر فہم اس کو پھر احساس کے ساغروں میں بھرا جاتا ہے اور بھر کے تشنگان ہدایت کو پلایا جاتا ہے. اب جو کوئی اور پیالہ پی کے آئے ہیں آئے ہیں تو ان کے گلو سے نہیں اترتا کیونکہ وہ پی کے آئے جگہ ہی نہیں ہے لیکن کچھ چالاک با مروت ہوتے ہیں تو گھونٹ تو لے لیتے ہیں مگر نہ اگلتے بنتا پڑھ دیا میں بند میں آئے کو. لہذا ان کے حلوم متنزل یعنی بلندی سے اترتے ہیں. جیسے بلا تشبیہ سمجھ لیے کوہ ہمالیہ سے آب صافی اتر رہا اب آتے آتے آیا کہاں زمین پر. زمین پر آ کے چلا کہاں جدھر نشیب ملا وہی مرنے لگا ٹھہرنے لگا. اب وہاں سے جیسی جیسی نالیاں کاٹی ان مہریوں میں چلا ان میں جو ولادت اور جو قدورت رہی ان میں مل جل کے چلا. گھر والوں نے سمجھا وہی ہے اب وہی نہیں ہے یہی ہے. نتیجہ کیا ہے کہ چیز آئی تھی اصفا من اللجائن اور ایسی پاک پاکی راسماوی ریزش تھی اور جبل احدیت کا چشمہ تھا جو زمین عصمت کو طے کرتا ہوا آیا تھا ہم تک کہ ذرا پی لو مگر جگہ رکھو پیو. ہوتا جانتا ہے کیا فائدہ ہوتا اس کو ہم نے مقدر بنا دیا اور خیال یہی ہے کہ یہ وہی خیال یہی ہے کہ یہ وہی. اب آپ سمجھ لیں کہ اس پانی کا نتیجہ کیا ہوگا. خاصیت بدلے گی بو آ جائے گی خوشبو بدل جائے گی سب ہو جائے گا اور سب دعویٰ کریں گے کہ ہم وہی پی رہے ہیں. سب دعویٰ کریں گے اور ہو جائیں گے 73 فرقے صلوات. جب اتنا فرق ہے حضور والا تو عقل ان کی کیسی ہوگی. کمال الرجل میں عقل جو ہے بے اخبارات عقل کامل ہے. کیسی کامل ہوگی بس اب کیا بتاؤں. جب ابتداءً ان کی عقل پر فیوضات ربانیہ کا فیض ہوتا ہے اور بارش علوم حقیقیہ ہوتی ہے تو ان کی عقل کیسی ہوگی. مقدر نہیں ہوگی قدورت نہیں ہوگی غبار نہیں ہوگا. آپ اپنے علوم کو دیکھیے کہ جو گدلے جو غبار آلود جس میں خاک ملی ہوئی وہ آپ لاتے ہیں ان کے مقابل میں کہ جو آب صافی کے مالک ہیں جو مطر سما کے مالک ہیں. آپ زمین سے کھود کھود کے پانی نکالیں ریاضت کے انداز میں زمین کھود کے آپ کو تو کشف ہو رہا ہے. ارے اب ہوگا کشف یا نہیں ہوگا وہاں سب پہلے منکشف ہے. منکشف جو کل منکشف ہے تو ان کی عقل کبھی غیر عقل نہیں ہوگی کیونکہ اتر کے عادتوں کے بزم میں جب آ کے اسیر ہو جب تو گرد و غبار اس آئینے پر پڑی اور جب وہی ان کو سنبھالے ہوئے ہے نقطۂ اولا پر
تو بھلا ان کی عقل کبھی غیر عقل ہو؟ ہوا کرے جسم میں بخار، ان کی عقل سے کوئی مطلب نہیں، آیا کرے بشریت کے لوازم ہوا کرے، عقل اپنی جگہ پر ہے. کیوں یہاں سے نہیں سمجھا ہے کہ اب حواس میں نہیں ہے تو کیا کہیں؟ حواس میں تم آؤ، ان کو حواس سے مطلب نہیں ہے، ان کا وہ کاشان ہے عقلی جگمگا رہا. ہماری ناسمجھی ہے جو ہم ذرا سی بیماری میں کہہ دیں کہ نہ جانے کیا کہہ رہے ہیں. رہ جائے گا اور پھر دیکھا جائے گا انشاءاللہ. شام کو بھی 5 بجے کچھ نہ کچھ پڑھنا ہے. مجھے ایسے آدمی کے لیے ایک ہی پڑھنا دشوار سے جائے کہ پھر مجھے پڑھنا 5 بجے ٹھیک پھر پڑھنا پڑے گا اسی جگہ. تو اب اس وقت کچھ پڑھ دوں گا. صلوات دیجیے. ربانی کا یہ عالم ہے کہ اس پر فیوضات باطنی جا اور فیوضات سریہ الہیہ سمدانیہ اور اس کے اوپر تمام علوم غیبیہ جب منکشف ہوتے رہتے ہیں تو نہ ان کو کسی کے تعلیم کی ضرورت ہے، نہ کسی کو بتانے کی ضرورت ہے. نہیں، کمال عقل ان کا کب ہو جاتا ہے؟ وہ ناقص لے کے آتے ہی نہیں کہ کوئی کامل بنا. ناقص آئے ہوں تو کامل بناؤ. وہ پہلے عقل کل بن جاتے ہیں جب جامع بشریت پہن کے آتے ہیں. صلوات ہے یا اللہ. اور اسی یقین دہانی کے لیے، اسی یقین دہانی کے لیے آنے والوں سے پہلے ہمارے جو آنے والے تھے اللہ نے عیسیٰ کو بھیجا تھا. یقین دلا دو کہ ہم جسے بھیجتے ہیں وہ کامل العقل ہوتا ہے. جا کے ابھی کہو کہ مجھے کتاب ملی ہے، نبوت ملی ہے، اللہ کا بندہ. یہ بڑے بڑے قد والے آج تک نہ کہہ سکے. قوم بھر جمع اور آ کے سب کہتے ہیں، اور ایک بچہ گود میں حضرت مریم کو کہتا ہے کہ انی عبداللہ. ارے بول دیتے سب کہ تم کیا ہو، ابھی آئے ہو، ہم سب عبداللہ. سناٹا ہو گیا، بچے نے پورے اجماع کو کچل کے رکھا. مہر سکوت لگ گئی، کوئی نہ بول سکا. پھر جب عیسیٰ کا مرحلہ قرآن نے ہمیں سمجھا دیا تو اب کیوں ہم سے پوچھتے ہو کہ آل محمد کیسے؟ عیسیٰ سے پوچھو کہ کیسے، ہم سے نہ پوچھو. اور اگر آج نہیں تو بلاؤ عیسیٰ کو، بلاؤ. پوچھوں گا میں، اگر کہیے تو میں پوچھوں. آج آئے میں پوچھوں گا، لو یہاں والا بھی ہے، آج بھی آئیے، مسلح یہ ہے، دیکھوں آپ پڑھاتے ہیں یا یہ پڑھاتا. چلو آ جائیے. معاف کیجیے گا، جب اس گھرانے کا 12 ایسا ہے تو پہلا کیسا ہوگا؟ چلو پہلا کیسا ہوگا؟ جب مداری یہ لوگ رجال میں رجل ربانی ہیں، ان کے حالات ہی اور ہیں، ان کے اطوار ہی اور ہیں. ارے یہ بہت چھپ چھپا کے نہایت مخفی کر کے ہم میں بھیجے گئے، ہم میں بہت چھپا کے بھیجے گئے. اس پر بھی کیا نہیں ہم کہہ گزرے، اتنا چھپانے کے بعد خدا جانے بے نقاب ہو تو کیا انقلاب ہو، کیا قیامت ہو. اسی لیے تو چھپا رکھا ہے کہ ابھی ذرا آنکھوں میں طاقت تو پیدا کرو، آنکھوں میں زور پیدا کرو. ہم کلیم کو آزما چکے ہیں، اب آتا ہے تمہاری آزمائش کا بھی وقت. اور جب آج آئے گا تو پھر ہم پوچھیں گے کہاں گئی وہ آنکھیں جن پر بڑا ناز تھا،
ان پر بڑا ناز تھا. آج ہمارے قدرت کا شاہکار دیکھو سلوار. ان کے طریقے الگ, ان کے حالات الگ, ان کی چیزیں الگ. میں کیا کہوں, بشر ہوتے ہوئے تھی کیا ان کی شان تھی. لوگ سیرت سیرت کہتے ہیں, ارے دیکھو آل محمد کی, دیکھو سیرت. جنان عالم امکان انگلیوں سے لپٹی ہوئی, اشاروں پر آفتاب مہتاب کی گردش ہے, ارادوں پر عالم متحرک ہے, مشیت پر قیامت منتظر ہے. مگر ہماری کوتاہ بینیوں نے ان کے مراتب نہیں پہچانا, ان کو پہچانا نہیں. میں بتاؤں, یقین کیجیے کہ یہ وہ سر اللہ تھے جو حیاقل بشریت میں ودیت رکھے گئے, قرآن کے لفظوں میں معانی رکھے گئے, اور بشر کے پیکر میں آل محمد رکھے گئے. سلام علیکم. سر اللہ المودع حیاقل البشریت, بشری ہے کل میں اللہ کے اسرار تھے جو رکھے گئے. اسی لیے ہر آمی کی سمجھ میں نہیں آ سکا کہ یہ کیا تھے, اسی لیے لوگ دل نہ دے سکے, اسی لیے لوگ محبت نہ کر سکے, کیونکہ لوگوں کی محبت درہم و دینار پر ہے, لوگوں کی محبت بچھے ہوئے دسترخوان پر ہے, لوگوں کی محبت شاہی خزانوں پر ہے, لوگوں کی محبت کثرت افواج پر ہے, لوگوں کی محبت بڑے جتھے پر, لوگوں کی محبت کا معیار ہی اور ہے. لیکن آل محمد کے محبت کے اسیر یہ نہیں دیکھتے کہ ذر ہے یا نہیں, یہ دیکھتے ہیں کہ ابو ذر ہے یا نہیں. اسیران محبت آل محمد معمولی نہیں ہے. انہوں نے علی کو دوست اس لیے نہیں بنایا ہے کہ دنیا میں ان کو سرمایہ داری مل جائے, دنیا میں ان کو پیسے مل جائیں. نہیں نہیں, پیسے کے لیے دین اختیار کرنا اوروں کا شیوا ہے, ہمارا شیوا نہیں ہے. ہم پیسے کے لیے دین نہیں اختیار کرتے. نہیں نہیں, ہم نے تو کسی اور منزل کے لیے دین اختیار کیا ہے, اور جب اختیار کیا ہے تو ان کو سامنے رکھا ہے. ارے ہم اور یہ اتنی اقتدار کے بعد, اتنی قدرت کے بعد کہ لبوں کو جنبش ہو تو ورق عالم پلٹ جائے. یوٹیوب .com کے لیے مہاکوی مرزا جمال کی پیشکش.